إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد سورة النحل کی ایک آیت میں نے آپ کے روبرو تلاوت کی. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں ارشاد فرمایا کہ من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة، جو بھی مرد اور جو بھی عورت حالت ایمان میں عمل صالح کریں گے انہیں ہم اس دنیا میں بھی آخرت میں بھی بڑی اچھی زندگی عطا کریں گے. ولنجزينهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون، اور ان کا جو حسن عمل ہے و اچھے کام وہ جو کرتے رہے ہیں ان کے کاموں کا ہم بہترین بدلہ انہیں عطا کریں گے. اس آیت سے جہاں بہت ساری باتیں معلوم ہوتی ہیں، وہاں ایک اہم بات یہ معلوم ہوتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے یہاں مردوں کے ساتھ الگ سے خواتین کا تذکرہ فرمایا. کہا کہ من عمل صالحا من ذکر او انثى، کوئی بھی مرد کوئی بھی عورت نیک عمل کرے ایمان لا کر ہم اسے اچھی زندگی نصیب کریں گے. اس جیسی آیتیں قرآن مجید میں ہمیں کئی صورتوں میں ملتی ہیں، جن کے پیچھے مقصود یہ مردوں کے ساتھ الگ سے خواتین کا تذکرہ جو کیا گیا یا کیا جاتا ہے، کہ اللہ تبارک و تعالی یہ بتانا چاہتا ہے کہ اسلامی تعلیمات پر عمل کرنا مردوں کے لیے جتنا ضروری ہے، عورتوں کے لیے بھی اسلامی تعلیمات پہ عمل کرنا اتنا ہی ضروری ہے. اسلام جتنا مردوں کا ہے وہ اتنا ہی عورتوں کا بھی ہے. لہذا جیسے مردوں کے لیے اسلام کے ایک ایک حکم پہ عمل ضروری ہے، ویسے ہی خواتین اور عورتوں کے لیے بھی اسلام کی ایک ایک تعلیم پہ عمل کرنا ضروری ہے. اللہ رب العزت نے اسی پہلو کو اجاگر کرتے ہوئے اپنے قرآن مجید میں اپنے آخری کلام میں جو سورتیں نازل فرمائیں اس میں سے ایک سورت ہے سورة النساء. نساء کے معنی آتے ہیں عورتیں. اللہ نے اپنے آخری کلام میں عورت کے عنوان سے عورت کے موضوع سے باقاعدہ ایک سورت نازل کر دی، جس کا شمار قرآن کی طویل ترین سورتوں میں سے ہوتا ہے، جس میں آپ دیکھیں گے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس سورت کے اندر عورت کی حیثیت کیا ہے، معاشرے میں کیا ہونی چاہیے، عورت کے حقوق کیا ہیں، عورت کے فرائض کیا ہیں، عورت کی ذمہ داریاں کیا ہیں، عورت کی کمزوریاں کیا ہیں، عورت کے ساتھ سلوک کیسا ہونا چاہیے، عورت کے ساتھ رویہ کیسا ہونا چاہیے، وہ ماں بنتی ہے تو کیا حق رکھتی ہے، وہ بیوی بنتی ہے تو کیا حق رکھتی ہے، وہ بہن بنتی ہے تو کیا حق رکھتی ہے، وہ بیٹی بنتی ہے تو کیا حق رکھتی ہے. بہت سارے پہلو اللہ تبارک و تعالی نے اس سورۃ النساء میں ذکر کیے ہیں. عہد نبوت کو جب ہم دیکھتے ہیں، عہد نبوت میں ابتدائے اسلام سے ہی عورت کا کردار ہمیں صاف طور پر نظر آتا ہے. ابتدائے اسلام سے ہی، ایسا نہیں کہ اسلام کے لیے پہلے قربانیاں مردوں نے دی بعد میں عورت نے، مرد سبقت کیے بعد میں عورتیں، نہیں، بلکہ ابتدائے اسلام سے ہی مردوں کے دوش بدوش
اسلام کی تاریخ جب رقم ہونا شروع ہوئی تو مردوں کے ساتھ ساتھ خواتین کی بھی اس میں حصہ داری رہی، خواتین کی بھی قربانیاں رہی، خواتین کا بھی کردار رہا. چنانچہ سابقین اولین جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا سے گھر لوٹے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت و تبلیغ کی اپنی ذمہ داری کا آغاز کیا تو سابقین اولین میں جہاں حضرت ابوبکر کا نام آتا ہے، جہاں حضرت علی کا نام آتا ہے، جہاں حضرت زید بن حارثہ کا نام آتا ہے، تو ان سب سے پہلے ام المومنین حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کا نام آتا ہے. اور اسلام قبول کرنے کے بعد مکی زندگی جو بڑی آزمائش بھری زندگی تھی، قدم قدم پر چیلنجز تھے پیارے نبی کے سامنے اور مسلمانوں کے سامنے، مشکل مرحلے تھے مکی زندگی میں. اور اس زندگی میں ہم دیکھتے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے حضرت خدیجہ کا مال اس مشکل مرحلے میں ایک اسلام کے لیے بہت بڑا سرمایہ تھا. مالدار خاتون تھی، اپنی دولت انہوں نے پیارے نبی کے لیے وقف کر دی، اپنا مال انہوں نے اسلام کے لیے وقف کر دیا. نہ صرف مال، نہ صرف دولت، بلکہ پیارے نبی جب دعوت و تبلیغ کی زندگی میں آپ زخم کھاتے، رنجیدہ دل ہوتے، کبیدہ خاطر ہوتے، لوگوں کی طانے سن کر آپ کو تکلیف ہوتی اور گھر لوٹتے، حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کے مشورے، حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کی گفتگو سے آپ کو بڑی تسلی ملا کرتی تھی. اس طرح سے بھائیو، اسلامی تاریخ کا مطالعہ ہمیں بتاتا ہے کہ اسلام کی تبلیغ میں، اسلام کی خدمت میں، اسلام کی نشر و اشاعت میں، اسلام پر عمل کرنے میں جیسے مردوں کا کردار ہمیں صاف طور پر نظر آتا ہے، پہلے دن سے خواتین بھی اپنا کردار ادا کرتی نظر آتی ہیں. اور بعد میں دیکھیے، اللہ کے قانون کے تحت رب العزت نے بھی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ان خواتین کا کتنا لحاظ رکھا. بات چاہے دین سیکھنے کی ہو، بات طلب علم کی ہو، ان کے جو جذبات ہوتے تھے کتنا لحاظ رکھا. اور یہ لحاظ پیارے نبی بھی رکھتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور آسمان سے رب العزت بھی یہ لحاظ خواتین کے جذبات کا رکھتا ہوا نظر آتا ہے. جب ایک موقع پہ حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہا نے اور دوسری بات صحابیات نے اپنی ایک خواہش کا اظہار کیا، انہوں نے کہا، ایک خیال ان کے دل میں آیا، ایک ارمان ان کے دل میں انگڑائی لیتی ہے، اور وہ یہ ہے، کیا بات ہے کہ یہ قرآن مجید جو اللہ کا کلام ہے، یہ اللہ کی گفتگو ہے، یہ ایک ایک لفظ اللہ کی گفتگو ہے. اس آیت میں ہمیشہ مردوں ہی سے خطاب ہوتا ہے، یا ایوہ الذین آمنو، یا ایوہ الذین آمنو، اے ایمان والو، اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو. صیغہ اگر گرامر کے اعتبار سے دیکھے تو مردوں کا ہے، گرچہ مخاطب تو عورتیں بھی ہیں ضمناً، برابر کی وہ بھی مخاطب ہیں، لیکن انہیں خواہش ہوئی، عورتوں نے کہا، حضرت ام سلمہ نے کہا، دوسری صحابیات نے کہا، یہ ایسا کیوں ہے کہ ہمیشہ صرف مردوں سے خطاب ہوتا ہے؟ ہماری ارمان ہے، ہماری خواہش ہے کہ رب العزت ہم عورتوں سے مخاطب ہو، ہم عورتوں سے مخاطب ہو. ادھر انہوں نے اس خواہش کا اظہار کیا، ادھر آسمان سے وحی نازل ہو گئی، جبریل امین وہ آیت لے کر آ گئے، ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات والقانتین والقانتات والصادقین والصادقات والصابرین والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. يقينا مسلمان مرد، مسلمان عورتیں، مومن مرد، مومن عورتیں، اطاعت گزار مرد، اطاعت گزار عورتیں، سچ بولنے والے مرد، سچ بولنے والی عورتیں، خشوع خضوع اختیار کرنے والے مرد، خشوع خضوع اختیار کرنے والی عورتیں، صدقہ کرنے والے مرد، صدقہ کرنے والی عورتیں، روزے دار مرد، روزے دار عورتیں، اللہ کا کثرت سے ذکر کرنے والے مرد اور اللہ کا کثرت سے ذکر کرنے والی عورتیں. اعد اللہ لہم مغفرۃ واجرا عظیما، اللہ نے ان سب کے لیے بخشش تیار کر رکھی ہے، اجر عظیم تیار کر رکھا ہے. دیکھو رب العزت نے ساتھ میں آسمان سے عورتوں کی خواہش
کا لحاظ رکھا، یہ آیت نازل فرما دی جس میں نیکی کے بہت سارے میدانوں کا تذکرہ کرتے ہوئے مردوں کے ساتھ ساتھ خواتین کا بھی تذکرہ کر کے اللہ نے یہ بتا دیا کہ عورت نہ صرف یہ کہ نیکی کے ہر میدان میں مرد کے دوش بدوش چل سکتی ہے، بلکہ کبھی وہ آسیہ امرات و فرعون کے روپ میں اور کبھی ام عیسیٰ حضرت مریم کے روپ میں جب آتی ہے تو وہ مردوں کو بھی نیکی اور تقوی کے میدان میں پیچھے چھوڑ سکتی ہے۔ ایک مرتبہ حضرات صحابیات رضوان اللہ علیہن جمیعات ایک شکایت لے کر پیارے نبی کی خدمت میں حاضر ہوئی۔ کیا شکایت تھی؟ کہا یا رسول اللہ غلبنا الرجال، یا رسول اللہ غلبنا الرجال۔ کہا کہ اللہ کے نبی مرد ہم پہ غالب آ گئے، آپ سے قریب رہنے والے مرد، آپ سے استفادہ کرنے والے مرد، آپ کی حدیثیں سننے والے مرد، آپ کی مجلس میں بیٹھنے والے مرد، ہمیں موقع نہیں ملتا ہے، مرد حضرات ہم پہ غالب آ گئے، ہم آپ سے قریب نہیں ہو سک رہی ہیں، ہم آپ کی حدیثیں نہیں سن سک رہی ہیں، ہم آپ سے علم نہیں حاصل کر سک رہی ہیں، مرد حضرات ہم پہ غالب آ گئے۔ خواتین کی یہ شکایت آپ نے سنی اور اس کا حل یہ نکالا، آپ نے خواتین سے کہا ہفتے میں ایک دن مدینے کے کسی گھر میں جمع ہو جانا، اکٹھا ہو جانا، میں وہاں آؤں گا اور میں نصیحتیں کروں گا اور جو بھی تمہارے سوالات ہیں اس کے جوابات تمہیں ملیں گے۔ چنانچہ اس کے بعد سے ہفتہ وار اجتماع ہونے لگا مدینے میں، خواتین کسی گھر میں جمع ہو جاتی تھیں، پیارے نبی تشریف لے جاتے، ان سے الگ سے مخاطب ہوتے اور جو انہیں پوچھنا ہو ہوتا وہ پیارے نبی سے پوچھ لیا کرتی تھی۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دین سیکھنے اور طلب علم کے یہ جو جذبات خواتین کے اندر تھے اس کا اتنا لحاظ رکھا، اتنا لحاظ رکھا کہ عید جیسے موقع پر، وہ عید الاضحیٰ کی بات ہو یا عید الفطر کی بات ہو، جب آپ خطبہ دے دیتے، مردوں سے مخاطب ہوتے تو چونکہ آواز خواتین میں نہ گئی ہوتی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم الگ سے تشریف لے جاتے، الگ سے تشریف لے جاتے خواتین میں اور الگ سے خواتین سے ہم کلام ہوتے، مخاطب ہوتے، انہیں جو پیغام دینا دیتے تھے۔ یہ شوق تھا صحابیات کا، یہ شوق تھا عورتوں کا، یہ شوق تھا خواتین کا دین سیکھنے کے سلسلے میں، علم حاصل کرنے کے سلسلے میں۔ اور جیسا جذبہ سیکھنے کا نظر آتا ہے، اتنا ہی اور اس سے زیادہ جذبہ عمل کرنے کا بھی نظر آتا ہے۔ آپ عہد نبوت کے واقعات پڑھیں گے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک تعلیم اور آپ کے ایک ایک حکم پر عمل کرنے کا جذبہ جو عورتوں میں نظر آتا ہے، بے شمار واقعات۔ صدقے کا حکم دیتے، ادھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہونے کی دیر ہوتی، خواتین اپنی بالیاں نکاح، وہ غربت کا زمانہ، ایک بالی ان کے لیے بڑا معنی رکھتی تھی، بڑی دولت تھی وہ۔ اس غربت کے زمانے میں بھی جب پیارے نبی کا حکم ہو جاتا کہ صدقے کی ضرورت ہے، صدقہ کرو، غریب ہیں، مسائل ہیں، حضرات صحابیات کو ذرا تأمل نہ ہوتا، ذرا تذبذب نہ ہوتا، اپنی بالیاں نکال نکال کر حضرت بلال کے حوالے کیے جاتی تھی۔ ایک مجلس میں آپ نے خواتین کو ابھارا کہ صدقہ کرو، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کی زوجہ زینب رضی اللہ عنہ گھر آئیں، اپنے شوہر عبداللہ بن مسعود سے کہا، دیکھو جذبہ عمل، اپنے شوہر عبداللہ بن مسعود سے کہا، دیکھو ابھی پیارے نبی نے صدقہ کرنے کا حکم دیا ہے اور مجھے صدقہ کرنا، ابھی میں کرنے والی ہوں، آپ غریب انسان ہیں، ذرا جاؤ پوچھو پیارے نبی سے، بیوی کیا اپنا صدقہ شوہر کو دے سکتی ہے؟ اگر دے سکتی ہے تو میں آپ کو دینا چاہوں گی۔ عبداللہ بن مسعود شرما گئے، انہوں نے بیوی سے کہا، مجھے جا کر پوچھنے میں شرم آتی ہے، ذرا تم ہی جاؤ نا، ذرا تم ہی جاؤ نا، قربان جائیے، کیسی بیویاں تھیں، یہ نہیں کہا ایک تو دینا بھی مجھے ہے اور میں ہی پوچھ کے آؤں، نہیں نہیں، خوشی خوشی گئیں، خوشی خوشی گئیں پیارے نبی کے دروازے پہ۔ فرماتی ہیں جب میں گئی تو دیکھا مجھ سے پہلے ایک اور خاتون کھڑی ہوئی ہے دروازے پر، پیارے نبی کیوں کھڑی ہے؟ حاجتی حاجتها، حاجتی حاجتها،
اصل وہ خاتون بھی اسی ضرورت کے لیے آئی ہوئی تھی، یعنی اس مجلس میں جس مجلس میں پیارے نبی نے صدقے کا حکم دیا تھا وہ خاتون بھی موجود تھی، وہ بھی گھر لوٹی تھی اور انہوں نے بھی شوہر سے کہا تھا کہ مجھے بھی صدقہ دینا ہے، کیا شوہر کے لیے صدقہ دینا جائز ہے کیا؟ یہی مسئلہ پوچھنے کے لیے وہ بھی پیارے نبی کے پاس آئی ہوئی تھی. کہتی ہیں حضرت بلال آئے خادم رسول، ہم نے ان سے کہا جاؤ پیارے نبی سے پوچھاؤ کہ دروازے پہ دو خواتین ہیں، ہمارا نام نہیں بتانا بلال. دیکھو شوہروں کا لحاظ، شوہروں کا لحاظ، شوہروں کی عزت کا لحاظ، نام نہیں بتانا ہمارا، بس جا کے پوچھنا کہ کیا بیوی شوہر کو صدقہ دے سکتی ہے. بلال گئے پیارے نبی سے پوچھا، پیارے نبی پوچھ بیٹھے کون عورت ہے نام بتاؤ. یہاں تو بتانا ہی پڑا جب پیارے نبی سے کہا زینب ہے، زینب ہے ایک دوسری عورت. آپ نے کہا ایوز زینب، مدینے میں زینب نام کی عورتیں بہت تھیں، تو آپ نے کہا کون سی زینب ہے یہ؟ حضرت بلال نے کہا امرأت عبداللہ ابن مسعود، عبداللہ بن مسعود کی بیوی ہیں اللہ کے نبی. آپ نے کہا جاؤ ان دونوں سے کہہ دو کہ نہ صرف یہ کہ وہ اپنی زکات اپنا صدقہ شوہر کو دے سکتی ہیں بلکہ شوہر کو دینے میں ڈبل اجر و ثواب ہے ان کو، ایک تو غریب شوہر کو دینے کا اور دوسرا صلہ رحمی کا شوہر کے ساتھ اس نے سلوک کا، ڈبل اجر و ثواب ہے. اور اس جواب کو سن کر ان دونوں صحابیاں گئیں اور اپنی زکات اپنا صدقہ جو بھی تھا شوہر کے حوالے کرتی ہیں. ادھر حکم ہوا پیارے نبی کا اور ادھر فوراً عمل ہو جایا کرتا تھا، جذبے عمل میں بہت آگے تھی صحابیات. ایک صحابیہ تھی حضرت ام ورقہ رضی اللہ عنہ، ام ورقہ رضی اللہ عنہ حافظہ تھی، قرآن مجید کا بڑا حصہ حفظ تھا انہیں، قرآن مجید کا بڑا حصہ یاد تھا انہیں، اور جذبہ ایسا، انہوں نے پیارے نبی سے اجازت لی، اللہ کے نبی مجھے اجازت دیجئے میں اپنے گھر میں پانچوں نمازیں لیڈیز کے لیے جماعت کا اہتمام کرنا چاہتی ہوں اور امام بن کے پڑھانا چاہتی ہوں. پیارے نبی نے انہیں اجازت دی، باقاعدہ اذان ہوتی تھی ان کی گھر کی جماعت کے لیے. ہاں اذان مرد صحابی دیتے تھے، ایک بوڑھے صحابی تھے وہ اذان دیتے تھے، عورت اذان نہیں دیتی، عورت کو اذان دینا دینے کی اجازت نہیں ہے. تو اذان ایک بزرگ صحابی دیتے تھے اور باقاعدہ گھر میں ان کے لیڈیز کی جماعت ہوتی تھی، اور حضرت ام ورقہ رضی اللہ عنہ پانچوں نمازیں امام بن کر لیڈیز کو اپنے گھر میں پڑھایا کرتی تھی. علم دیکھیے، عمل دیکھیے، پہلے تو وہ سیکھتی تھی، پہلے تو وہ علم حاصل کرتی تھی، پھر سیکھے ہوئے دین پر اور حاصل کیے گئے علم پر عمل کرنے کی پوری پوری کوشش کرتی تھی. آپ سیرت کی کتابیں پڑھ لیجئے، حدیث کی کتابیں پڑھ لیجئے، خواتین کا یہ کردار جیسے ہم نے کہا دین سیکھنے کے حوالے سے، دین پر عمل کرنے کے حوالے سے، خدمت دین کے حوالے سے، دعوت و تبلیغ کے حوالے سے، صاف طور پہ شریعت کے ایک ایک صفحے پہ نظر آتا. اور کبھی کبھار تو ایسا ہوتا تھا مشکل مرحلے آ جاتے، مشکل مرحلے آ جاتے، مشکل موقع آ جاتے، اور ان مشکل مرحلوں میں ان خواتین کا مشورہ بڑا کام آتا تھا. لوگوں میں مشہور ہے عورت کی بات سننا نہیں، اس بات کو علل اطلاق لینا بہت غلط ہے. صحیح ہے کہ اللہ نے مرد کو قوام بنایا ہے، مرد کو حاکم بنایا ہے، مرد گھر کا ذمہ دار ہے، عورت اس کے ماتحت رہے گی، لیکن اس کا یہ مطلب بھی نہیں کہ عورت کا مرد کے حاکم بن جانے کا یہ مطلب نہیں کہ عورت کے جذبات کا کچھ لحاظ نہ ہو، اس کی خواہشات کا کچھ لحاظ نہ ہو، اس سے مشورے نہ کیے جائیں، اس کی رائے نہ لی جائے. یہ بالکل غلط. کیسے نازک موقعوں پر عورتوں کے مشوروں پہ پیارے نبی نے عمل کیا اور وہ مشورے اتنے کام آئے. دیکھو حدیبیہ جیسا نازک موقع، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب دیکھا تھا کہ عمرہ کر رہے ہیں اور اپنے ساتھ تقریباً 1400 صحابہ کو لے کر روانہ ہوئے، تفصیلات ہیں. روک دیا گیا، مشرکین نے روک دیا، آپ عمرہ نہیں کر سکتے، واپس جاؤ مدینے کو، آئندہ سال کرنا، صلح کی شرائط وغیرہ طے ہو گئیں. جب شرائط کے مطابق واپسی طے ہو گئی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے کہا حدیبیہ نامی مقام پہ، چلو اب سب اپنے اپنے بال نکالو اور اپنے ساتھ لائے ہوئے جانور کو ذبح کر دو، احرام کھول دو اور لوٹو مدینے کی طرف. صحابہ بالکل
پریشان تھے، عمرہ نہ کرنے کی جو شرط منظور کر لی گئی کہ اس سال نہیں آئندہ سال، یہ ہضم نہیں ہو رہی تھی صحابہ سے، بہت پریشان تھے صحابہ. ایسے میں جب پیارے نبی نے کہا کہ سب لوگ اپنے اپنے جانور کو ذبح کرو، سر کے بال نکالو، احرام کھول دو، پہلی مرتبہ پیارے نبی نے دیکھا کہ ادھر حکم ہو رہا اور ادھر کوئی عمل نہیں کر رہا. پہلی مرتبہ، کبھی ایسا نہیں ہوا، کبھی صحابہ میں یہ دیکھنے کو نہیں ملا کہ پیارے نبی کا حکم ہونے کے بعد ایک منٹ کی تاخیر ہوئی ہو، اور یہاں پیارے نبی حکم دے رہے پر دیکھ رہے ہیں کہ عمل نہیں ہو رہا ہے. نافرمانی کی بات نہ تھی، سچویشن ویسا تھا. ڈپریس تھے صحابہ، پریشان تھے صحابہ، بے چین تھے صحابہ. پیارے نبی اپنے حجرے میں، ٹینٹ میں داخل ہو رہے ہیں، نکل رہے ہیں، داخل ہو رہے ہیں، نکل رہے ہیں. ام سلمہ رضی اللہ عنہ نے آپ کی پریشانی دیکھی، کہا اللہ کے نبی کیوں پریشان ہے؟ کہا میں حکم دے رہا ہوں کہ جانور ذبح کرو، سر کے بال نکالو، احرام کھولو، دیکھ رہا ہوں میرے حکم کی تعمیل نہیں ہو رہی ہے. ام سلمہ رضی اللہ عنہ نے کہا اللہ کے نبی بس اتنا کیجئے، آپ تشریف لے جائیے، لوگوں کے سامنے، ان کی نگاہوں نظروں کے سامنے اپنے سر کے بال منڈوائیے اور پھر دیکھیے. یہ مشورہ حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہ کا آپ نے قبول کیا، تشریف لے گئے، اپنے سر کے بال نکالنے شروع کیے، اور جبکہ جو پیارے نبی کو جو دیکھا سر کے بال نکالتے ہوئے، سارے صحابہ گویا ٹوٹ پڑے کہ میں پہلے، تو پہلے، سب نے اپنے بال نکالے، سب نے اپنے جانور ذبح کیے، اور سب نے احرام کھول دیا. ام سلمہ رضی اللہ عنہا کا مشورہ اس موقع پر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب تھوڑی دیر کے لیے پریشان ہو گئے تھے، ام سلمہ رضی اللہ عنہا کے مشورے نے راحت دلائی. حضرات، واقعات بہت ہیں، کہنا کیا ہے، سبق کیا ہے، پیغام کیا ہے؟ پیغام یہ ہے، آج ہمارے معاشرے میں، ہمارے ماحول میں عورت کا یہ کردار نظر نہیں آتا ہے، عورت کا یہ کردار نظر نہیں آتا، عورتوں میں یہ جذبہ دیکھنے کو نہیں ملتا ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ بالکل نہیں ہے، ہوتی ہیں، اچھی عورتیں موجود ہیں، دیندار عورتیں موجود ہیں، علم کا شوق رکھنے والی عورتیں موجود ہیں، لیکن ان کی نسبت تعداد کے اعتبار سے بہت تھوڑی ہے. میجارٹی کی اگر ہم بات کریں، اکثریت کی اگر ہم بات کریں، عورتوں کی جو صورتحال ہے، دین سے عورتوں کا جو تعلق ہے، وہ انتہائی کمزور ہے اور بہت ہی افسوسناک ہے. نہ طلب علم کا جذبہ، نہ دین سیکھنے کا شوق، اور نہ ہی دین کی تعلیمات پر عمل کرنے کا جذبہ. خدمت دین اور دعوت و تبلیغ، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر میں اپنا رول ادا کرنا تو دور کی بات ہے. خواتین میں بے راہ روی بہت نظر آتی ہے، اور اسی کا سب سے بڑا مظہر جو ان دنوں ہمیں دیکھنے کو مل رہا ہے، ہماری جو نوجوان نسلیں ہیں، ہماری جو لڑکیاں ہیں، ہماری جو نوجوان بہنیں ہیں، وہ جو مرتد ہو رہی ہیں، وہ جو ارتداد کا شکار ہو رہی ہیں، چاہے وہ عشق و محبت کے نام پر، چاہے وہ تعلیم کے نام پر، یہ واللہ ہوش اڑا دینے والی خبریں ہیں. یہ سب ایک ذی ہوش مسلمان، باشعور مسلمان، آخرت کی جواب دہی کا احساس رکھنے والا مسلمان، اس کے ہوش اڑا دینے والی خبریں ہیں جو آج ہمیں دیکھنے کو مل رہی ہیں، پڑھنے کو مل رہی ہیں، سننے کو مل رہی ہیں. ہم سب ذمہ دار ہیں اس ماحول کے، اس فتنہ ارتداد کے. اولین ذمہ دار تو ان لڑکیوں کے ماں باپ ہیں، کہیں نہ کہیں اس کے ذمہ دار ماں باپ ہیں، سب سے اولین ذمہ دار ماں باپ ہیں. آپ کی لڑکی ارتداد کا شکار ہوتی ہے، مرتد ہوتی ہے، اللہ کے پاس آپ کو بہت جواب دینا ہے، اس لیے کہ وہ ارتداد کی منزل تک ایسے ہی نہیں پہنچی، آپ کی غفلت نے پہنچایا ہے، آپ کی غیر ذمہ دارانہ روش نے آپ کی بچی کو ارتداد کی منزل تک پہنچایا ہے، آپ کے بیجا لاڑ نے پہنچایا ہے، آپ کے بیجا پیار نے پہنچایا ہے، آپ کی بیجا محبت نے پہنچایا ہے. ماں باپ اس کے اولین ذمہ دار ہیں، اور ماں باپ کے ساتھ ساتھ ہم ائمہ و علماء خطبہ ہم ذمہ دار ہیں، معاشرے کے جو اربع اہل اثر و رسوخ ہیں، جماعت اور جمعیت کے ذمہ دار، مسجدوں کے ذمہ دار، تنظیموں کے ذمہ دار، یہ سب اس کے مسئول ہیں عند اللہ، یہ لوگ ذمہ دار ہیں، اس پہ پوچھے جائیں گے. آج ضرورت ہے سنجیدگی سے اس مسئلے کے بارے میں سوچنے کی. اور یاد رکھو، اس کا آسان حل، بہترین حل، کئی حل ہو سکتے ہیں، اس کا آسان اور بہترین حل یہ ہے کہ ہماری سبھی خواتین کو مسجد سے جوڑا جائے، مسجد سے جوڑا جائے،
مسلکی عصبیتوں سے بالا تر ہو کر اللہ کی بندیوں کو اللہ کی مسجد آنے دیا جائے. ہمارے ملک میں بہت کم مسجدیں ایسی ہیں جہاں خواتین کو مسجد آنے کی اجازت ہوتی ہے، جہاں وہ جمعہ میں حاضری دے سکتی ہیں، جہاں وہ عیدگاہ میں حاضری دے سکتی ہیں، جہاں وہ واعظ سن سکتی ہیں، بیانات سن سکتی ہیں. دیکھو اگر عہد سلف میں عورتیں اگر کبھی مسجد نہیں جاتی تھیں تو فرق نہیں پڑتا تھا. کیوں نہیں پڑتا تھا؟ ان کے گھروں کا ماحول بڑا پاکیزہ تھا، انہیں تربیت ان کے گھروں میں مل جاتی تھی. وہ اگر مسجد نہ بھی جاتی، گھر میں دین سیکھنے کو ملتا تھا، گھر کا ماحول انہیں تربیت کیا کرتا تھا. آج کی صورتحال کیا ہے؟ آج ہمارے محلے کتنے بگڑے ہوئے ہیں، ہماری گلیاں کتنی بگڑی ہوئی ہیں، ہمارا گھر کیا ہے؟ اور ڈش کی وجہ سے ایک ایک گھر سینما تھیٹر بنا ہوا ہے. تربیت کہاں ملے گی؟ اگر اللہ کی ان بندیوں کو آپ مسجد آنے نہیں دو گے، کب سیکھیں گی دین؟ کہاں سیکھیں گی دین؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں دیکھیے خواتین کو کتنے حقوق آپ نے دیے. سچ ہے آپ نے یہ فرمایا کہ خواتین کے لیے جماعت میں حاضری ضروری نہیں، اور خواتین کی نماز مسجد سے زیادہ گھر میں افضل ہے. یہ سب حدیث ہے، اس سے انکار نہیں. لیکن وہی آپ نے یہ بھی فرمایا لا تمنعوا اماء اللہ مساجد اللہ، اللہ کی بندیوں کو اللہ کے گھروں سے مت روکو. شوہروں سے خطاب ہے، تمہاری بیوی اگر مسجد جانے کی اجازت چاہتی ہے روکو مت، روکو مت، جانے دو. ہاں جانے کی شرط، اس پہ عمل کرنا ضروری ہے. سادگی سے جانا، بغیر زیب و زینت اختیار کی ہوئے جانا، پھول عطر مہک وغیرہ استعمال کے بغیر جانا، سادگی کے ساتھ جانا، یہ اولین شرط ہے. اس شرط کے ساتھ خواتین کو مسجد جانے کی اجازت دی گئی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں پانچوں نمازوں میں عورتیں مسجد میں حاضری دیا کرتی تھیں. وہ عورتیں جن کی گود میں شیرخوار بچے پل رہے ہوتے، وہ عورتیں مسجد آیا کرتی تھیں. ایک صحابیہ تو کہتی ہیں سورہ قاف تو میں مجھے یاد ہوئی پیارے نبی کی زبانی سن کر، یعنی جمعہ میں اتنی مرتبہ میں نے حاضری دی پیارے نبی کے زمانے میں کہ ممبر پہ جو آپ سورہ قاف پڑھا کرتے تھے، آپ کی زبانی سن کے میں نے سورہ قاف یاد کی ہے، الگ سے بیٹھ کے میں نے سورہ قاف حفظ نہیں کیا. اس کے علاوہ سورج گرہن ہوا، مردوں کے ساتھ خواتین کی حاضری ہوتی تھی مسجد میں. چاند گرہن ہوا، مردوں کے ساتھ خواتین کی حاضری ہوتی تھی چاند گرہن کی نماز میں. کوئی ہنگامی صورتحال ہوتی اور ہنگامی اجتماع مسجد میں ہوتا، مردوں کے ساتھ عورتوں کو لایا جاتا تھا. حضرت تمیم الداری رضی اللہ عنہ کی وہ مشہور حدیث مسلم شریف کی جس میں وہ سمندری سفر میں دجال کو دیکھ کے آتے ہیں، جب آ کے انہوں نے پیارے نبی کے سامنے سارا ماجرا عرض کیا، پیارے نبی نے اعلان کیا کہ سب کو جمع کرو، مردوں کے ساتھ خواتین بھی جمع ہوئی. ہر اجتماع میں پیارے نبی کے زمانے میں مردوں کے ساتھ ساتھ خواتین کی حاضری بھی ہوا کرتی تھی. حد تو یہ ہے بعض حدیثوں سے پتا چلتا ہے فرائض تو آتی ہی تھی پانچ ٹائم نماز کے لیے، عورتیں نفل نماز پڑھنے کا ارادہ ہوتا تو مسجد چلی، گھر چھوڑ کے مسجد آتی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ مسجد نبوی کے دو ستونوں کے درمیان رسی بندھی ہوئی دیکھی. پوچھا یہ رسی کس نے بندھی ہے؟ بتایا گیا حضرت زینب نے باندھ رکھی ہے. پوچھا کس لیے؟ کہا اللہ کے نبی زینب جو ہے مسجد آتی ہیں اور کھڑی ہو کر لمبی لمبی نفل نمازیں پڑھتی ہیں، اور جب کھڑی کھڑی تھک جاتی ہیں تو یہ رسی کا سہارا لے کے وہ قیام کرتی ہیں، نماز پڑھتی ہیں. پیارے نبی نے کہا کھول دو یہ رسی، زینب سے کہو اتنی عبادت کریں جتنی سکت اور طاقت ان کے اندر ہے، خامخواہ عبادت کے نام پہ اپنے آپ کو مشقت میں نہ ڈالیں. اس میں دیکھو عبادت میں غلو سے جہاں منع کیا گیا ہے، وہیں اس سے بات ثابت ہو رہی ہے عہد نبوت میں نفل پڑھنے کے لیے بھی عورتیں مسجد نبوی آیا کرتی تھیں. تو لہذا اس وقت ہمارے سامنے جو چیلنج ہے محترم بھائیو، اس چیلنج کو فیس کرنے کا واحد اور آسان ذریعہ یہ ہے ہم اللہ کے گھر مسجدوں کے دروازے ہماری ماں بہنوں کے لیے کھولیں. وہ جمعہ میں آئیں، وہ تراویح میں آئیں، وہ پروگراموں میں آئیں، مختلف مناسبتوں میں آئیں، واعظ و نصیحت کی باتیں سنیں، علم کی باتیں سنیں، حلقات العلم میں شریک ہوں. اس سے دین سے وہ قریب ہوں گی، علم سے جڑیں گی، دین سے محبت آئے گی، تو پھر یہ فتنے ارتداد کے شکار ہونے سے بچی رہیں گے. یہ تو بہت اچھی بات ہوئی کہ پچھلے دنوں مسلم پرسنل لا بورڈ نے
مسلم پرسنل لا بورڈ نے رسمی طور پر باقاعدہ اس کا اعلان کیا عام ہندوستانی مسلمانوں کے لیے حالات کی نزاکت کو دیکھ کر کہ عورتوں کو مسجد جانے دو، مسجدوں کے دروازے عورتوں کے لیے کھول. یہ اور بات ہے، کاش یہ اعلان بہت پہلے ہوا ہوتا، یہ ڈیسیشن بہت پہلے لیا گیا ہوتا. بہت دیر ہو گئی اس اعلان کو لینے میں، اس فیصلے کو لینے میں، لیکن پھر بھی شکر ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا کہ مسلم پرسنل لا بورڈ کے ذمہ داروں نے سمجھداری کا ثبوت دیتے ہوئے مسلکی عصبیتوں سے بالا تر ہو کر باقاعدہ سرکولر نکالا سبھی مسلمانوں کے لیے کہ اپنی ماؤں بہنوں کے لیے اپنی مسجدوں کے دروازے کھولو. یہ بہت ضروری ہے محترم بھائیوں، بہت ضروری ہے، ورنہ تو جیسے ہم نے کہا ہوش اڑا دینے والے حادثات، ہوش اڑا دینے والے واقعات اور ہوش اڑا دینے والی خبریں آئے دن سننے کو مل رہی ہیں ارتداد کے حوالے سے. سنجیدہ ہو کر سوچنے کی ضرورت ہے ہمیں بھی، ہم علماء کو بھی، ذمہ داران مساجد، ذمہ داران جمعیتیں، تنظیمیں، سب کو، اور خصوصاً سرپرستوں، ماں باپ اور والدین، ان کی ذمہ داری بنتی ہے کہ سنجیدگی سے اس سلسلے میں غور کریں. دعا ہے رب العزت سے اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو، آپ سب کو، ہماری آنے والی نسلوں کو، ہماری ذریت کو اللہ تبارک و تعالی دین پر استقامت نصیب فرمائیں. اللہ رب العزت ایک ایک سانس، زندگی کی ایک ایک سانس دین پر جینے اور آخری سانس کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ پر لینے کی ہم سب کو توفیق اور سعادت نصیب فرمائے. اللہم آمین. حضرات، خطبے کے اختتام پر دو باتیں آپ سے کہنی ہیں. پہلی بات تو یہ ہے، اس وقت ہمارے سامنے دو بڑی مناسبتیں ہیں. پہلی مناسبت تو فریضہ حج بیت اللہ کی ہے. الحمدللہ دنیا کے گوشے گوشے سے، ہمارے ملک سے، ہمارے شہر سے حجاج کرام کے قافلے روزینہ بیت اللہ روانہ ہو رہے ہیں. ہم سب کے لیے ضروری ہے کہ ہم جو اس سال جا نہیں پائے، ہم سب اپنے ان حجاج بھائی بہنوں کے لیے دعا کریں اور دعا کرتے رہیں کہ اللہ تعالیٰ ان سب کو وہاں سلامتی سے لے جائے، سلامتی سے واپس لائے، مقبول عبادتوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ لائے، اور امن کے ساتھ، چین کے ساتھ ہر سال کی طرح اس سال کے حج کو بھی اللہ گزارے. یہ دعا ہم سب کو کرنی ہے. اور دوسری مناسبت بھائیو، 20 دن کا وقفہ ہے. 20 دن کے وقفے سے عید الاضحیٰ الحمدللہ ہم سب منانے والے ہیں. چونکہ عید الاضحیٰ کے لیے بہت سارے مسلمان جانور قربانی کا بہت پہلے خرید لیتے ہیں، اس لیے ضروری ہے یہ بتانا کہ بہت اچھی بات ہے جانور پہلے خریدنا، اسے کھلانا پلانا، یہ مطلوب ہے، مستحب ہے. صحابہ فرماتے ہیں کنا نسمن الاضحیہ، کہ ہم وقت سے پہلے جانور کو خرید کر اسے کھلا پلا کر موٹا کرتے تھے، تازہ کرتے تھے کہ اللہ کے راستے میں قربان ہونے والا جانور ہے. آپ جانور پہلے خریدتے ہیں تو للہ جانور کی نمائش سے پرہیز کیجئے. وہ کوئی بھی جانور ہو، آپ سڑکوں میں، گلیوں میں لے کے گھومنے کی غلطی نہ کریں. بہت زیادہ خوش فہمی میں مبتلا ہونے کی ضرورت نہیں ہے. جن جانوروں کا ذبیحہ ممنوع ہے اس سے پرہیز کیجئے، اور جو جانور آپ ذبح کریں گے اس کی نمائش بھی مت کیجئے. اور پھر اس سلسلے میں یاد رکھیے، گندگی نہ ڈالیے، اپنی گلی میں بھی نہیں، گھر کے سامنے بھی نہیں، پڑوس پڑوس کے لیے بھی نہیں. گندگی میونسپلٹی نے اس کے لیے جو انتظام کر رکھا ہے، جانور کی جو بھی گندگی ہوتی ہے، چارہ ہوتا ہے وغیرہ وغیرہ، اور جانور کو ایسی جگہ مت باندھیے کہ جس سے راستہ بلاک ہو. راستہ سب کا حق ہے، میرا گھر ہے، میری گلی ہے، اور میں دادا گری کروں، یہ مسلمان کا کردار نہیں ہو سکتا. وہ سب کا حق ہے، راستوں کو بلاک مت کیجئے. قصہ مختصر یہ، کوئی ایسی حرکت مت کرو جس کی قیمت پوری قوم کو چکانی پڑے. کوئی ایسی غلطی مت کرو جس کی قیمت پوری قوم کو چکانی پڑے. اللہ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ ہماری یہ عید جو آنے والی ہے وہ بھی ایمان کے ساتھ، امن کے ساتھ، چین کے ساتھ، عافیت اور سکون کے ساتھ اللہ تعالیٰ گزار دے. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا ویاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہو تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم.